अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें। सबसे पहले तो मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक और अल्लाह ताला हमें ये खुशियाँ बार बार नसीब फरमाए, सेहत और तंदुरुस्ती और ईमान की दौलत के साथ साथ। लेकिन वक्त कितनी स्पीड के साथ गुजर रहा है, आप इस का अंदाज़ा इस चीज़ से लगा लें कि रमज़ान आया, पूरा महीना गुजर गया, ईद भी गुजर रही है, तो बिल्कुल पता नहीं चला इतनी स्पीड के साथ ये जो एक महीना ये गुजरा है। और दूसरी बात, मैं वीडियो कल बनाना चाह रहा था। आज ईद का जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आज ईद का दूसरा दिन है। मैं कल वीडियो बनाना चाह रहा था लेकिन मैं नहीं बना पाया। वो ईद का चाहे वो छोटी ईद हो, बड़ी ईद हो, तो वो उसमें पहले दिन तो आपकी अच्छी खासी मसरूफियत होती है। बड़ी ईद पे ये होता है ना कि कुर्बानी के जानवर के पीछे बंदा थक जाता है, तो उस वजह से फिर बाद में जैसे फ्री होता है तो वो इस चीज़ को ढूंढ रहा होता है कि मुझे कोई जगह मिले खामोश, जहाँ पे कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो, जहाँ बंदा 2-3 घंटे आराम सुकून से सो जाए, ताकि उसकी वो थकावट दूर हो जाए। वो उस बंदे के लिए, मेरे जैसा बंदा जो पूरा साल कोई ऐसे काम करता नहीं है फिज़िकल, जिसकी वजह से अगर वो उसको काम करना पड़ भी जाए ईद के दिनों में, तो वो फिर इस चीज़ को ज़रूर फ़ील करता है। और छोटी ईद में ये होता है कि जैसे अपनी ईद की नमाज़ पढ़ के घर आते हैं तो थोड़ी देर बाद लोगों का आना जाना, मिलना जुलना शुरू हो जाता है। कुछ लोगों के पास आप जाते हो, अपने रिश्तेदारों के पास, और कुछ लोग फिर आपकी तरफ आते हैं। तो कल का दिन भी सेम यही चीज़ थी। एक मेहमान जाता तो 2 आते, 2 जाते तो 4 आते। फिर अगर वो आपके पास आ रहे हैं तो आपका भी तो हक बनता है कि आप भी दूसरों के पास जाइए ईद मिलने। तो कल का दिन भी सारा दिन इस चीज़ में गुजर गया, जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया। और उम्मीद है कि सबके रोज़े अच्छे गुजरे होंगे, स्पीड के साथ तो गुजरे लेकिन अच्छे गुजरे होंगे। ईद भी सबकी अच्छी गुजर रही होगी। और मैं फिर ये दुआ करूँगा कि अल्लाह ताला हमें ये खुशियाँ बार बार नसीब फरमाए और ईमान की दौलत के साथ, सेहत और तंदुरुस्ती के साथ। और रमज़ान के महीने में जो स्टार्ट के बंदे की रूटीन वगैरह चेंज हो जाती है, खाने पीने की, वो फिर उठने की, बहुत सारी चीज़ें, तो इंसान फिर ये कहता है कि रमज़ान जल्दी गुजरे, ईद आए, हम सेलिब्रेट करें। तो ईद का ही बंदा पूरा महीना इंतज़ार कर रहा होता है। लेकिन मैं कहता हूँ कि रमज़ान के महीने में बंदे को तब याद आती है जब रमज़ान गुज़र जाता है ना, तब इंसान को रमज़ान की बरकतें और रहमतों का पता, तब इंसान को फ़ील वो चीज़ को करता है कि यार रमज़ान में आप यकीन करें कि दस्तरख़्वान पे वो चीज़ें मुयस्सर होती है कि पूरा साल बाकी 11 महीने इंसान उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन रमज़ान की बरकत की वजह से, अल्लाह ताला की रहमत की वजह से इंसान उस चीज़ से इस्तिफ़ादा हासिल करता है। और दूसरी जो मैं सबसे शेयर करता हूँ तो कि रमज़ान की जो सबसे बड़ी बरकत ये है कि इंसान जो होता है ना, सुबह सहरी आप देख लें सब मिल के कर रहे होते हैं, और शाम को इफ्तारी भी सब बैठ के वेट कर रहे होते हैं। जैसे अज़ान होती है तो वो खाना पीना भी सब इकट्ठा कर रहे होते हैं। बाकी 11 महीनों में ये चीज़ बंदे को बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलती। कोई सुबह कोई टाइमिंग का खाने का कोई किसी का नहीं होता। कोई जॉब पे जा रहा है, कोई आ रहा है, कोई दुकान पे, कोई कारोबार पे, तो खाने की रूटीन किसी की सेम नहीं होती है। कोई 10 मिनट पहले खा लेता है, कोई आधा घंटा बाद में खा लेता है, तो कोई कमरे में खा रहा था, कोई किचन में खा खा लेता है, कोई सेन में खा लेता है। यानी इकट्ठे बैठ के खाने का वो बिल्कुल ही बंदे को मौका नहीं मिलता। लेकिन रमज़ान की बरकत की वजह से जो मैंने इस चीज़ को मैं जो सबसे ज़्यादा पसंद करता हूँ कि इंसान को तकरीबन सुबह की सहरी भी सारे मिल बैठ के खा रहे होते हैं। और प्यार मोहब्बत बढ़ता है ना फैमिली में जो भी है। और फिर शाम को इफ्तारी में जब सारे इकट्ठे बैठे होते हैं और इंतज़ार कर रहे होते हैं, जैसे अज़ान होती है तो वो इफ्तारी करते हैं, तब भी वो सीन बड़ा देखने को मिलता है कि रमज़ान की बरकत की वजह से पूरी फैमिली एक साथ बैठी हुई है और खाने का इंतज़ार कर रही है और एक साथ खा रही है। तो ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। बाकी बेशुमार रहमतें, बरकतें, अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए। कमी कोताहियाँ तो होती है, जिस तरह रमज़ान के रोज़े रखने का हक़ होता है, इस तरह तो हम नहीं कर पाते। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, बेशुमार कमी कोताहियाँ हो जाती है, लेकिन अल्लाह ताला कबूल करने वाला है। तो जो भी हमने रोज़े रखे, तलावतें की, तरावी पढ़ी, ज़िक्र-उज़कार किए, तो अल्लाह ताला हमारी उन चीज़ों को कबूल मंज़ूर फ़रमाए। और नेक्स्ट के लिए भी अल्लाह ताला हमें सेहत और तंदुरुस्ती के साथ रमज़ान के रोज़े नसीब फ़रमाए। अच्छा, यहाँ पे एक और बात बता दूँ, ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, ये ईद का आज दूसरा दिन है। और आज मैंने वीडियो बना तो रहा हूँ, लेकिन मैं इंशाल्लाह अपलोड इसको मैं कल करूँगा, ये ईद के तीसरे दिन। अभी टाइम काफ़ी हो गया है और अभी मगरिब की नमाज़ के बाद दोस्तों ने प्लान बनाया है कि खाने पीने का कहीं जाते हैं बाहर खाने के लिए। तो अभी मगरिब का टाइम थोड़ा रह गया है, तो उसके बाद फिर दोस्त वगैरह हम बाहर चले जाएंगे। फिर रात को वीडियो अपलोड करने का फ़ायदा नहीं होता। मैं वैसे 3 बजे दोपहर की मेरी जो टाइमिंग है वीडियो अपलोड करने की, तो मैं 3 बजे को अपलोड करता हूँ।
تو اس لیے میں نے ویڈیو بنا تو لی ہے، لیکن یہ اپلوڈ انشاءاللہ کل ہوگی، یعنی عید کے تیسرے دن۔ اور باقی جو رمضان ہے نا، یہ میرا خیال ہے جو 11 مہینوں کی ایک پریکٹس ہوتی ہے کہ انسان ایک مہینے میں جو چیز کی پریکٹس کرتا ہے وہ بندے کو 11 مہینے بھی اس کو اپلائی کرنا چاہیے۔ جیسے بندے کی نماز پڑھنے کی روٹین بن جاتی ہے، قرآن پاک کی تلاوت کی، پھر تراویح وغیرہ کی، باقی ذکر و اذکار کی، تو ہم نے 11 مہینے کو بھی اس طرح لے کے چلنا ہے جیسے رمضان میں ہم نے عبادات کی روٹین بنائی ہوئی تھی۔ لیکن افسوس بھی بڑا ہوتا ہے، کمی کوتاہیاں ہوتی ہے، انسان خطا کار ہے، گناہ گار ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ لیکن میں کہتا ہوں اس میں ہماری اپنی غلطی بھی اس کو کہیں گے کہ ہماری اپنی غلطی کوتاہی بھی ہے۔ رمضان کے سٹارٹ میں جب دیکھتے ہیں تو مسجدیں بھری ہوتی ہے، جگہ نہیں ملتی نماز پڑھنے کے لیے۔ آپ کسی بھی نماز میں چلے جانا، چاہے وہ فجر کی ہو، وہ ظہر کی، عصر کی، مغرب کی یا عشاء کی، تو مسجد ٹکاٹک بھری ہوتی ہے۔ تو ہماری جو یہ گاؤں کی مسجد ہے ہمارے محلے میں، اس میں باہر ایکسٹرا صفیں بچھا دی جاتی ہے کیونکہ نمازی اتنے ہو جاتے ہیں۔ وہ جیسے جیسے رمضان گزرتا ہے، ٹائم گزرتا ہے، جیسے جیسے اینڈ والے روزے آنا شروع ہو جاتے ہیں تو وہ چیز بالکل ختم ہوتی جاتی ہے۔ پھر وہی کیا نماز میں، ہر نماز میں آپ دیکھ لو 1 صف، 1.5 صف یا میکسیمم 2 صفیں بنتی ہے۔ وہ جو پچھلی اتنی صفیں بنتی تھی 15 20 صفیں، وہ سب غائب ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ہماری اپنی کوتاہی ہے، ہماری اپنی غلطی ہے۔ اس چیز کو ہم نے بالکل نظر انداز نہیں کرنا، اس کو ہم نے جس طرح رمضان کے مہینے میں ہم اس چیزوں کا اہتمام کرتے تھے، 11 مہینے بھی ہم نے اس چیز کا اہتمام کرنا ہے، کیونکہ میرے بھائی موت کا کوئی پتہ نہیں۔ اب آپ خود دیکھ لیں، اچھا خاصا بندہ ہوتا ہے، اگر اتنی پتہ چلتا ہے کہ وہ تو اس کی تو ڈیتھ ہوگی ہے، ہارٹ اٹیک ہے، بے شمار بیماریاں ہیں، وہ حادثے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سب کی اس چیزوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق فرمائے، کیونکہ موت نے صرف رمضان میں نہیں آنا، 11 مہینے بھی پڑے ہیں، تو موت تو کسی وقت بھی آ سکتی ہے۔ تو ہمیں اس چیز کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ باقی آپ انجوائے کریں، اسلام اس چیز سے بالکل منع نہیں کرتا کہ آپ اچھی جاب نہ کریں، یا اچھا بزنس نہ کریں، یا اچھی گاڑی استعمال نہ کریں، اچھا گھر نہ بنائیں، یا اچھی کپڑے نہ پہنیں۔ اسلام اس سے بالکل منع نہیں کرتا، لیکن جب اسلام ہمیں ان چیزوں سے منع نہیں کرتا تو ہمیں اسلام کی طرف بھاگے جانا چاہیے، کہ جب اسلام نے ہمارے لیے اتنی سہولیات دی ہے، اتنی وہ کہتے ہیں چھوٹ دی ہے، تو ہمیں پھر اپنی اسلام کی طرف بھاگے جانا چاہیے۔ جو بھی کریں، بزنس بھی کریں، گاڑی، گھر، بنگلہ، کپڑے بھی مہنگے سے مہنگے پہنے، لیکن ہم نے اللہ کی طرف ہی جانا ہے، اپنی عبادات کو بھی کا بھی ماحول بنانا ہے۔ باقی دوسری جو چیز ہے جس کی بہت کمی ہے ہماری قوم میں، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے انسانیت کی۔ آپ خود دیکھ لیں، سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بندے کے پاس موبائل ہے، انٹرنیٹ ہے، جو چیزیں چل رہی ہے کہ بندے کا دماغ چکرا جاتا ہے کہ یار ایک انسان ایسا سوچ بھی کر کیسے سکتا ہے، لیکن وہ چیزیں ہو رہی ہوتی ہے۔ ظلم، ستم، فراڈ، ایک دوسرے کو دھوکہ دینا، ایک دوسرے کے ساتھ جھوٹ بولنا، ایک دوسرے کے ساتھ نقصان، ایک دوسرے کا نقصان کرنا، ایک دوسرے کی زمینوں پہ، ایک دوسرے کی جائیدادوں پہ قبضے کرنا۔ تو اس چیز کو ہم نے بھی دیکھنا ہے، کیونکہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کے اعمال کو اڑا کے رکھ دیتی ہیں، اور اللہ کے یہ عذاب کو دعوت دینے والی یہ چیزیں ہیں۔ ظلم آپ خود دیکھ لیں کہ جو بندہ ظلم کرتا ہے، جو میں نے سنا ہے، اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف فرمائے، کہ اس بندے کو تب تک موت آتی نہیں ہے جب تک اس پہ اس دنیا میں عذاب نازل نہ ہو جائے۔ ظالم کی اتنا بڑا ظلم ہے، اتنا بڑا گناہ ہے۔ تو ان چیزوں کو بھی ہم نے خیال رکھنا، ہم نے ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے، اپنے گھر میں بھی، آپ باہر بھی، محلے میں بھی، اپنے بھائیوں کے ساتھ اچھا سلوک، جہاں اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے استطاعت دیا اپنے بھائیوں کی، اپنی بہنوں کی ہیلپ کر سکتے ہو تو آپ کو ضرور کرنی چاہیے۔ یہ چیزیں آپ کو اللہ تعالیٰ کے اتنے قریب لے کے جائیں گے نا، تو آپ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ تو ان چیزوں کا بھی ہم نے اہتمام کرنا ہے کہ اپنے اندر انسانیت ہم نے پیدا کرنی ہے۔ باقی اپنے ہمسایوں میں دیکھیں، اپنے ارد گرد میں دیکھیں، جس طرح بھی، جس کی بھی آپ مدد کر سکتے ہو کرنی چاہیے، چاہے وہ راشن کے تھرو ہو، چاہے وہ آپ پیسوں کے تھرو ہو، چاہے وہ آپ کسی کو جاب دلوا دے یا کسی کے لیے کاروبار کا ذریعہ بن جائے۔ تو ان چیزوں کا بھی ہم نے اہتمام کرنا ہے۔ یہ رمضان یہ چیزیں ہمیں سکھانے کے لیے تو 1 مہینہ ہے، باقی اللہ تعالیٰ ہماری عبادات کا محتاج تو نہیں ہے نا، لیکن یہ چیزیں صرف ہماری پریکٹس کے لیے کہ انسان کس طرح سیدھے راستے پہ آئے۔ تو ہم نے اس چیز کو بھی دیکھنا ہے، اپنے اندر انسانیت لے کے آنی ہے۔
ہم نے ایک دوسرے کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہیں، ہم نے ایک دوسرے کے لیے تکلیفیں نہیں، یعنی مطلب ایک دوسروں کے لیے تکالیف کا ذریعہ نہیں بننا، بلکہ آسانیوں کا ذریعہ بننا ہے۔ اینڈ پہ میں آپ لوگوں کو ایک چیز بتاتا ہوں، وہ یہ ٹریکٹر چل رہا ہے اور یہ چیز پتہ نہیں، اللہ معاف فرمائے نا، اب بندہ کیا کہے۔ اگر کسی نے گانے سننے تو بندہ آہستہ آواز میں سن لے یا ہینڈ فری لگا کے سن لے۔ یہ ٹریکٹر والے اکثر گاڑیوں والے آپ نے دیکھے، رکشے والوں میں بھی انہوں نے فل دبا کے تیز آواز میں لگائے ہوتے ہیں، اور اگلا بندہ ڈسٹرب ہو رہا ہوتا ہے۔ اگر جو وہاں پاس، اب یہ تو نہیں پتہ کہ آس پاس کے لوگوں کے کیا حالات ہیں، کوئی کتنا خوش ہے، کوئی کتنا غم ہے، لیکن ان کو اپنے وہ سرور کی لگی ہوتی ہے۔ اب یہ میری پہلے بھی کافی ساری ولاگز میں اس طرح کی ساؤنڈ ایڈ ہو چکی ہے آٹومیٹکلی۔ اب اس میں آپ نے دیکھا جو اس سے پہلے کچھ حصہ ہے میرے ولاگ کا، اس میں یہ گانے کی آواز صاف آ رہی ہوتی ہے، تو میں تو بالکل اس چیز کے خلاف ہوں۔ اگر گانے کسی نے سنے بھی ہے، سنے تو نہیں چاہیے ویسے، اگر سنے بھی آپ ہینڈ فری لگا کے یا آہستہ آواز میں سنیں، خود دوسروں کے لیے بندہ تکلیف کا ذریعہ کوئی بنے۔ اب اس نے لگائے ہوئے ہیں اتنی تیز آواز کے ساتھ، ٹریکٹر کی آواز بھی آ رہی ہے یہاں تک، اور گانوں کی آواز، پتہ نہیں اب بندہ میں کیا بولوں ان کو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے، اور میرا خیال ہے لوگ زیادہ لمبا نہ ہو جائے، یہاں تک کہ اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتے ہیں، اور یہاں سے میں پھر سیدھا شوٹر اپنے گھر کی طرف جاؤں گا۔ تو جو باتیں کہی اگر کسی کو بری تو نہیں لگی ہوئی، کیونکہ میں نے کوئی ایسی بات کی نہیں ہے، لیکن پھر بھی اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ لیکن اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق دے، ایک اچھی زندگی گزارنے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے، تاکہ ہماری زندگی بھی اچھی ہو، موت بھی اچھی ہو، اور آخرت بھی اچھی ہو۔ باقی اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، بڑا غفور رحیم رحمان کریم ذات ہے۔ تو میں اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتا ہوں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔